کراچی والوں کی مینڈی پر بندوق کی سور پر قبضہ کر لیا گیا. الطاف بھائی کے بعد بات کرنا تو اس طرح ہے کہ جس طرح سورج کو چراغ دکھانا. میں سمجھتا ہوں پاکستان میں ان جیسا مقرر نہیں. ابھی تو صرف ہم نہیں کراچی کو لندن کی قید سے آزاد کروایا ہے. اگلے مرحلے میں ہم کراچی کو مستقل قومی مصیبت کے ہر ڈر کی قید سے آزاد کروائیں گے. قومی موومنٹ پیپلز پارٹی کی موجودہ حکومت سے علیحدگی اختیار کرنے کا اعلان کرتی ہے. پیپلز پارٹی اور ایم کے ایم اکٹھا ہو رہے ہیں. پرائم منسٹر صاحب کا بیان ہے کہ کچھ لوگوں کو پسند نہیں ہے, تو یہ ساری چیزیں ہم مد نظر رکھ کر آگے چل رہے ہیں. جتنے جو کرنا تھا پہلے کر کے دیکھ لیا. تاریخ نے دیکھا ہے کہ اردو کا محاورہ ہے لوگوں نے تھوک کر چاٹا ہے. الطاف حسین کی سیاست کے پہلے دن سے مخالف ہیں. جیے الطاف, جیے الطاف.